आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। सिस्टम के तबाह होने और हुकूमत को 6 माह का वक्त देने की बाज़गश में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में सादा अक्सरियत हासिल कर ली है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले में भी मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शिकस्त देकर 14 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर ली। कुल 45 में से मुस्लिम लीग नून ने अब तक एज वी स्पीक 23 नशिस्तें जीत ली हैं और तीसरे मरहले की 12 नशिस्तों पर इंतखाब भी होना बाकी है। लेकिन पीपीपी नून लीग की इस जीत को इलेक्शन पर डाका करार देते हुए इन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है कि ऐसे इलेक्शन से जो हुकूमत बनेगी उसकी साख क्या होगी। सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आज़ाद कश्मीर इंतखाबात पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि जिस तरह 2024 के आम इंतखाबात में फॉर्म 47 के जरिए अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया, इसी तर्ज पर कश्मीर के इंतखाबात में भी फॉर्म 47 प्लस ऑपरेशन किया गया। इसका जवाब देते हुए अज़मा बुखारी ने कहा है कि फिर सदर पाकिस्तान को इस्तीफे का ऐलान कर देना चाहिए। एक ही हुकूमत में होते हुए मगर दोनों जमातों के दरमियान मामलात इंतहाई कशीदा हैं। 2024 के इलेक्शन से क्या पीएमएलएन ने आज दिन तक माना है कि 2024 का मैंडेट इनका खैराती था, या जो चीफ मिनिस्टर साहिबा थी या प्राइम मिनिस्टर साहब थे या मियां नवाज शरीफ साहब थे, क्या ये अपनी सीटें जीते? ये अपनी सीटें नहीं जीते थे। 2024 के इंतखाबात में जिस तरीके से फॉर्म 47 के जरिए ये हुकूमत कायम हुई, किसी से ये बात छुपी हुई है? खैराती मैंडेट के जरिए इन्होंने इंतखाबात को रिग किया, आज तक वो नहीं मानते तो इस इंतखाबात को किस तरह मानेंगे ये लोग? तो अगर इनकी बात के मुताबिक फॉर्म 47 की हुकूमत जो है आप उसको लात मारें, आप कहें कि उसके मैंडेट जो है ये बहुत गलत मैंडेट था, और तो हम जो है वो सदर पाकिस्तान से इस्तीफे का ऐलान करा रहे हैं। गवर्नर पंजाब साहब जो है उनका सामान पैक कराएं, वो यहाँ से तशरीफ लेके जाएं, वो जरा हाई मॉरल ग्राउंड्स दिखाएं ना। हम इलेक्शन कमीशन को उससे अलग नहीं कर सकते। वो साथ था, उनका थ्रू आउट जो रवैया था वो निहायती गैर जिम्मेदाराना था, और ऐसा लग रहा था कि जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनकी जो पूरी टीम है वो भी नून लीग की बी टीम बनकर जो है वो इंतखाबात को रिग करने में उनकी सहूलत कार बन रही थी। सबसे पहला ड्रामा इन्होंने किया कि जी चौधरी लतीफ अकबर के ऊपर कातलाना हमला हो गया। वो भाई कातलाना हमला कभी मुक्कों से भी होता है, कभी गालियों को भी कहते हैं कि जी कातलाना हमला हुआ है। उसके ऊपर दे प्रापेगंडा यहाँ से पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप लगी हुई है कि जी कातलाना हमला हो गया, कातलाना हमला हो गया। जो आपके लोगों ने एक्शन कमेटी के साथ मिलके वहां पे हंगामा आराई करवाई, इसकी आप भी तहकीकात करवाएं। हमने इलेक्शन कमीशन को भी जो है वो इस बात का जो है वो हम कह रहे हैं। इलेक्शन क्रेडिबल नहीं है, साफ शफाफ और मुनसफाना नहीं है, गैर जानबदाराना नहीं है, उस इलेक्शन को कोई नहीं मानेगा। आपको वोटर ने वोट नहीं दिया, इलेक्शन लड़ना पड़ता है। रोने से पहले पता करें कि कहीं सिंध में रोना ना पड़ जाए, क्योंकि वहाँ आवाजें आ रही हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरह मरियम नवाज शरीफ की तरह का वजीर आला चाहिए। मेरे भाई का के नंबर्स उनके पूरे हैं तो अब आपकी जरूरत नहीं है, नंबर इमरान खान के भी पूरे थे। मैं ये समझता हूँ कि शायद अब वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू होने का वक्त आ गया है। 20 नशिस्तों पर होने वाले इंतखाब में 12 मुहाजिर नशिस्तें भी शामिल थीं कि जिनमें से 9 पर मुस्लिम लीग नून और 3 पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कामयाबी हासिल कर ली है। मुजफ्फराबाद के 8 हलकों में होने वाले इंतखाब में इलेक्शन के रोज़ इंटरनेट मुकम्मल बंद रहा। मुख्तलिफ इलाकों से हंगामा आराई और मुतअद्दिद पोलिंग स्टेशन पर लड़ाई झगड़ों की इतलात भी सामने आती रहीं। हल्का LA 27 कोटला में इंतखाबी अमला ना पहुंचने की वजह से पोलिंग शुरू ना हो सकी। हल्का LA 28 मुजफ्फराबाद 2 के 56 पोलिंग स्टेशंस पर भी पोलिंग ना हो सकी। इलेक्शन से एक दिन पहले नाजरीन मुजफ्फराबाद शहर से ये इतलात भी मौसूल होती रहीं कि अवामी एक्शन कमेटी के शरपसंद अनासिर मुजफ्फराबाद शहर में पुरतशद्दुद एहतजाजी कार्रवाइयों में मसरूफ रहे, और ये इतलात भी मौसूल होती रहीं कि बाज़ पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबी अमला दिन 11 बजे पहुंचा, बल्कि दिन 11 बजे भी रिपोर्ट हुआ 12 बजे। पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून पे ये इल्ज़ाम भी आयद करती रही कि इंतखाबी अमले को नून लीग वाले अपने साथ ले गए और फिर ठप्पे लगवाते रहे। ये खबर भी मौसूल हुई कि LA 28 की 3 यूनियन काउंसिल्स में सामान ही नहीं पहुंचा, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये वजाहत देते रहे कि LA 27 में बारिशों लैंड स्लाइडिंग की वजह से इंतखाबात मुलतवी हुए। अब पहले मरहले में पीपल्स पार्टी के तगड़े उम्मीदवार चौधरी यासीन की शिकस्त की तरह दूसरे मरहले में भी कई
नामी ग्रामी शख्सियात को नाकामी का सामना करना पड़ा है। दूसरे मरहले का सबसे बड़ा अपसेट हल्का खावड़ में हुआ है कि जहां मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार राजा साकिब मजीद ने मौजूदा स्पीकर और कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ अकबर को शिकस्त दे दी है। दूसरा बड़ा अपसेट मुजफ्फराबाद शहर में देखने में आया है कि जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुख्तार अहमद अब्बासी ने लीगी उम्मीदवार बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी को हरा दिया है। और इसी तरह एक और अहम मुकाबले में 2 मरतबा वज़ारत उज़्मा के मनसब पर फाइज रहने वाले लीगी उम्मीदवार राजा फारूक हैदर खान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साहबजादा अशफाक जफर को शिकस्त देकर कामयाबी हासिल कर ली। So these were amongst some of the bigger upsets. मुस्लिम लीग नून बज़ाहिर सादा अक्सरियत हासिल करने में कामयाब हो चुकी है। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए कम से कम 27 नशिस्तें दरकार होती हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पहले 2 मरहलों में 23 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर चुकी है। तीसरे मरहले की 12 नशिस्तों मुजफ्फराबाद की 1 सीट पर अभी इंतखाब होना बाकी है। आम तासुर यही है नाजरीन कि नून लीग आज़ाद कश्मीर में बासानी बासकून हुकूमत बनाने जा रही है, लेकिन ऐसी फिजा में कि जब इलेक्शन की साख क्रेडिबिलिटी पर उसकी अपनी ही इत्तेहादी जमात सवाल उठा रही है, ये हुकूमत कितनी क्रेडिबल होगी, कितना कुछ डिलीवर कर सकेगी। नई हुकूमत के सामने सबसे बड़ा चैलेंज कलअदम अवामी एक्शन कमेटी के मुजाहिरों और एहतजाज से निमटना भी होगा। 12 मुहाजिर सीटों के मामले का हल भी निकालना है, जबकि इखलाकी बरतरी के बगैर सादा अक्सरियत मिल भी जाए तो क्या यह हुकूमत कश्मीर के सुलगते मसाइल का हल निकाल पाएगी? बिलावल भुट्टो जरदारी थिंक्स नॉट। जहां 49% टर्नआउट है, आधे से ज्यादा लोगों ने अब वोट ही कास्ट नहीं किया। ऑफ कोर्स द वेरी रिप्रेजेंटेशन that is in question already will also then start meaning less and less. अब एक तबका इलेक्शन का बॉयकॉट करके बैठा है। जो जमातें इलेक्शन में हैं वो इंतखाबात की शफाफियत पर ही सवाल उठा रही हैं। नून लीग इस मुतनाज़े मैंडेट के साथ कैसे हुकूमत कर पाएगी ये देखना होगा, जबकि असल इम्तिहान तो शायद आज भी बका का ही है। एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर का, कॉकरोच एहतजाज का, लैपटॉप तकसीम से खुला मुआवजना, नई इंतजामी इकाइयों का मुतालबा, मुल्क के इंतजामी ढांचे में मुकम्मल तब्दीली की बाज़गश्त और फकत 6 माह की डेडलाइन। गुज़िश्ता 48 घंटों में नाज़रीन सिस्टम का कलीदी हिस्सा रहने वालों की सिस्टम की नाकामी और नाकामी के रिस्पॉन्सिबल जिम्मेदारान से मुतल्लिक बहस अपने अरूज पर पहुंच चुकी है। वज़ीर दाखिला ने इकोनॉमिक समिट में 2 टोक अल्फाज में यह वाज़े किया कि मौजूदा निज़ाम अपनी अफादियत, अपनी एफिकेसी खो चुका है और इसके ज़रिए मसाइल हल करना अब मुमकिन नहीं रहा। वज़ीर दाखिला के इस बयान के अगले ही रोज़ वज़ीर दाखिला के बयान की तायीद करते हुए DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने सियासी जमातों पर जोर दिया कि वो गवर्नेंस को बेहतर बनाने के लिए इंतजामी लिहाज से अस्सिर-ए-नौ गौर करें। मुल्क में गुड गवर्नेंस के मुतालिक एक सवाल के जवाब में उनका यह कहना था कि पाकिस्तान को बेहतर इंतजामी निज़ाम की जानिब बढ़ना होगा और इस हवाले से ज़रूरी इस्लाहात पर गौर किया जाना चाहिए। वज़ीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है, बिल्कुल उनका ये पर्सनल ओपिनियन है। हाउएवर एक चीज जो कि इस पे we would like to say that we have been saying earlier also, good governance is key to security and stability of Pakistan. Now, how to get that good governance? That is for the politicians and the political parties to decide. उन तमाम की भी ख्वाहिश है कि वो बेहतर गवर्नेंस, बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ सोचें और बातचीत करें। But if you ask us, yes, there has to be serious discussion because ये सारे मसले हल नहीं हो रहे हैं, तो that means कि good governance के लिए कुछ करना पड़ेगा। जबकि रात गए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर पैगाम में मोहसिन नकवी को पार्लियामान और काबीना का फ़ौरन इस्तेमाल करने का मशवरा दिया और तंज़न लिखा कि सिस्टम में तब्दीली का आगाज़ अपनी वजारत से करें। ख्वाजा आसिफ ने लिखा कि पार्लियामान और काबीना जैसे आईनी इदारों को पस मंज़र में रख कर कारोबारी बरादरी के सामने इस नौयत के ख्यालात का इजहार इतना मौसर नहीं कि जितना मुतलका आईनी फोरम्स पर गुफ्तगू से हो सकता है। मगर ठीक 24 घंटों बाद एक्स पर पैगाम में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने यह भी लिखा कि वो ज़ाती तौर पर मोहसिन नकवी की आरा से बड़ी हद तक इत्तफाक भी करते हैं, ताहम निज़ाम में बुनियादी तब्दीली के लिए आईनी इदारों को मरकजी किरदार दिया जाना चाहिए। ख्वाजा आसिफ का कहना है कि मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला होते हुए भी सिस्टम का हिस्सा नहीं। काबीना इजलास में सिर्फ 2-3 बार देखा गया है और मोहसिन नकवी पार्लियामेंट भी सिर्फ 7 या फिर 8 बार आए होंगे। लेकिन इसके साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब ने गो के इत्तफाक तो किया उनकी आरा से, लेकिन उनको ये भी मशवरा दिया कि नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर जो आपकी वजारत के डायरेक्टली नीचे आता है, पहले उस पर इम्प्लीमेंटेशन और अमल दरामद करा के देख लीजिए, उधर कारकर्दगी दिखाइए, उस पर फोकस कीजिए और उसके बाद इंटीरियर मिनिस्ट्री टॉप्स AGP ऑडिट इरेगुलरिटीज, इसको भी ट्वीट किया। सो देयर इज अ लॉट ऑफ पैसिव एग्रेशन दैट वी लुकिंग एट। लेकिन अब अगर मोहसिन नकवी शिकायत कर रहे हैं तो फिर हमें घर चले जाना चाहिए, ये भी ख्वाजा साहब का ही कहना था। मुलाहिजा कीजिए।
یہ نقطہ اپنی جگہ اہم ہے کہ جب اداروں کے قریب سمجھے جانے والے افراد کی جانب سے ایسے بیانات آئیں اور اس کی تائید بھی سامنے آ جائے تو کیا یہ اس بات کی نشانی ہے کہ نظام کی ناکامی کی ذمہ داری حکومت پر ڈالی جا چکی ہے اور نظام اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے؟ تاہم حکومت کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے یا اشارہ دیا جا رہا ہے، بہرحال حکومت کا یہ موقف ہے کہ ہمیں مجموعی طور پر ذمہ داری قبول کرنی پڑے گی۔ میاں نواز شریف نے مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کو بھی ہدایات جاری کر دی ہیں کہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے ملک کے تباہ شدہ نظام کے حالیہ بیان کو that it's collapsed اوور لک کر دیں، نظر انداز کر دیجئے، کیونکہ پاکستان جس قسم کے حالات کا سامنا کر رہا ہے اس کے لیے حکومت اور ریاستی اداروں کے درمیان ہم آہنگی اور اتحاد کی اشد ضرورت ہے۔ کسی بھی ایسی صورتحال سے بچنا چاہیے کہ جس سے وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت اور چیف عوامی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے درمیان اختلافات کا تاثر پیدا ہو، جبکہ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لگتا ہے کہ بات بڑی ہے اور اسے کم کر کے کچھ کہنا چاہتے تھے محسن نقوی صاحب لیکن کہہ نہ پائے۔ رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے محسن نقوی کی کوئی بات سمجھ نہیں آئی، وہ کہہ کیا رہے تھے اور کیوں کہہ رہے تھے؟ زرداری صاحب کے جو برخورداران ہیں، ایک برخوردار جو ہے وہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ سسٹم جو ہے یہ بس اب ختم ہو چکا ہے، یہ سسٹم جو ہے یہ اب آگے چلنے کے جو ہے وہ قابل نہیں رہا۔ تو 3.5 سال میں تم کہاں سے چلے ہو اور کہاں پہنچے ہو اور اب تمہیں آگے پتا چلا ہے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ بالکل خراب ہے، یہ چل نہیں سکتا۔ اس سنجیدگی کے ساتھ جس سسٹم کا آپ پارٹ ہیں، جس سسٹم میں اتنی تیزی سے ترقی کر کے آپ اوپر تک چلے گئے، اسی سسٹم کو آپ ناکام کہہ رہے ہیں اور اس سسٹم کا حصہ ہوتے ہوئے آپ جو ہے وہ جو کچھ آپ کو سونپا گیا ہے سسٹم کا حصہ وہ تباہی اور بربادی کا ایک شاہکار ہے۔ سو اس کے اوپر یہ غیر سنجیدگی ہے۔ اگر یہ سنجیدہ طریقے سے لیڈرشپ جو ہے وہ اگر سنجیدہ طریقے سے کہیں بات ہوگی تو لیڈرشپ اس کے بارے میں فیصلہ فرمائے گی۔ محسن نقوی صاحب کے کہنے پہ کوئی نہیں بیٹھے گا، کسی سنجیدہ اور کسی بڑی سیریس جو ہے وہ کوئی کہے گا تو شاید کوئی بیٹھ بھی جائے۔ گو کہ رانا ثناء اللہ جو کہ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور ہیں، محسن نقوی کے وزیر داخلہ بننے پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ نقوی صاحب کو اب آپ ہلکا نہ لیجئے، ان کی مہربانی ہے کہ وہ وزیر داخلہ پر ہی اکتفا کر چکے ہیں، ورنہ وہ چاہتے تو وزیر اعظم بھی بن سکتے تھے۔ واضح رہے کہ ان حالات کے اندر مسلم لیگ نون کی قیادت ان کو معاملہ نظر انداز کرنے کا مشورہ دے رہی ہے، ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں، کہیں نہ کہیں بے بسی بھی جھلک رہی ہے جب آپ کے ملک کا ڈیفنس منسٹر آپ کے انٹیریئر منسٹر کے حوالے سے ٹویٹس کریں اور ان کو بڑے معتبرانہ طریقے سے یاد دلائیں کہ وہ پی سی بی کے اندر گورننس اور حالات بہتر کر لیں، کیونکہ ادھر تو کوئی وزیر اعظم اور کیبنٹ نہیں ہے، اور ادھر کی پرفارمنس کی طرف توجہ دلوائیں یا ان کی منسٹری کے اندر آڈٹ کی ٹویٹس کریں۔ سو یو ڈو ریئلائز دیر از اے لاٹ آف ریزنٹمنٹ، مگر وہ ایکسپریس نہیں کی جا رہی، مگر ان دا پروسیس وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کے سسٹم کی ناکامی سے متعلق بیان پر پیپلز پارٹی نے معاملہ جو ہے وہ ابھی اپنی اعلیٰ قیادت کے سپورٹ کر دیا ہے، فورم کو بھیج دیا ہے اعلیٰ سطحی اپنے فورم کو، مگر اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے بہرحال یہ بھی کہا ہے کہ اسے یکسر مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ وفاق میں بیٹھا شخص جو ہے وہ صوبوں کی ضرورت پر بحث تو کر سکتا ہے لیکن یہ فیصلہ بہرحال جو ہے وہ صوبوں کو ہی کرنا ہے۔ محسن نقوی صاحب نے میں نے سنا تھا ان کا بیان، مجھے نہیں پتا کہ ان کے اشارہ کس طرف تھا۔ نظام اگر وہ سمجھتے ہیں کہ بیونڈ ریپیئر چلا گیا ہے جیسے انہوں نے کہا ہے، وہ تجاویز دیں۔ یہ جو تجویز انہوں نے دی وہ گھسی پٹی تجویز ہے، یہ سندھ کی صوفیوں کی دھرتی کے لوگ قبول نہیں کریں گے۔ The fact remains کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس سے بہتر گورننس تو ایک ناگزیر سی ایک ایسپریشن ہے جس کو کہیں نہ کہیں اب حتمی جامہ پہنایا جائے گا، یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے، اور یہ فیلڈ مارشل کے دل کے بہت قریب بھی ہے یہ پورا پروجیکٹ کہ بہتر گورننس کی طرف کام کیا جائے، ڈیلیورنس اس سسٹم کے تحت سٹارٹ ہو۔ اب یہ خوش اسلوبی سے ہوتی ہے، ٹرانسپیرنسی سے ہوتی ہے، اوپن ڈیبیٹ سے ہوتی ہے۔ دیٹ از دا بگیسٹ پوائنٹ دیٹ نیڈس ٹو بی انشورڈ ایٹ دس پوائنٹ کہ پولیٹیکل پولرائزیشن کی نظر نہ ہو، یہ اہم ترین معاملہ، بلکہ ایک بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ایک ڈیٹیلڈ بحث کے ساتھ یہ آگے چلے، whether it's civil society, whether it is provinces themselves, because آئین کے مطابق تو ریزولوشنز تو 2/3 میجورٹی کے ساتھ وہیں سے نکلنی ہے for the process to move forward۔ گو کہ MQM اس کے خلاف ہے اور وہ آج بھی ریفرینڈم کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ کیا وزیر داخلہ کی بات کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ یہ بہرحال ہر تجزیہ کار everybody who's in the know how جس کے پاس خبر ہے وہ اس بات کے اوپر اگریڈ ہے کہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، not anymore۔
تاہم تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے جو باتیں کی ہیں وہ اعتراف شکست ہے. عمران خان اور ہم سے مذاکرات کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. ناظرین، اطلاعات ہیں کہ نئے انتظامی یونٹس کی تشکیل کے لیے حکومت کو 6 ماہ کی ڈیڈ لائن دی جا چکی ہے. ہر صورت انتظامی یونٹس کی جانب بڑھنا ہوگا. تاہم نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف نے وزیر اعظم کو مشاورت کے لیے بھی طلب کر لیا ہے اور نئے صوبوں کا معاملہ اپنی جگہ اہم ہے، مگر مسلم لیگ نون کی قیادت کے درمیان ہونے والی جو مشاورت ہے اس کا دائرہ حکومت کے مستقبل، 2 بڑی سیاسی جماعتوں کی آئندہ اسٹریٹجی اور ملک کی بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال پر بھی غور کیا جائے گا. اہم نقطہ ہے کہ کیا مسلم لیگ نون نئے صوبوں کے معاملے پر اپنی پالیسی میں کوئی تبدیلی لائے گی یا پیپلز پارٹی لائے گی؟ آئینی اتفاق رائے کے اپنے سابقہ موقف پر برقرار رہیں گے؟ یہ واضح رہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نئے صوبوں یا انتظامی یونٹس کے قیام کے معاملے پر آسانی سے شاید آمادہ نہ ہوں، کیونکہ اس سے دونوں جماعتوں کے سیاسی مفادات متاثر ہوتے ہیں. جنوبی پنجاب سمیت نئے صوبوں کے مطالبات کئی برسوں سے موجود ہیں، تاہم سیاسی جماعتیں عملی طور پر اس سمت میں پیش رفت نہیں کر سکیں. گو کہ ہماری تاریخ بھری پڑی ہے ان بیانات سے کہ کریں گے، مگر کرتے نہیں ہیں، کیونکہ اپنے ووٹ بینک اور سیاسی پوزیشن پر ممکنہ اثرات کا خدشہ جو ہے وہ بہرحال اپنی جگہ موجود رہتا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. اسی حوالے سے تجزیہ لیں گے، بات کریں گے. ہمارے ساتھ سینئر صحافی عامر الیاس رانا صاحب موجود ہیں. عامر صاحب، بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سخت ترین امتحان میں مبتلا ہے مسلم لیگ نون اور اس کی حکومت. ایک طرف اتحادی ہیں جو ساکھ اور لیجیٹمیسی کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنے ہی وزیر جو ہیں وہ اس سسٹم کے کولیپس اور لیک آف گورننس کے حوالے سے انکشاف کر رہے ہیں. تو یہ فرمائی دیجیے گا کہ اس کو کس طرح پرسیو کیا جا رہا ہے نون لیگ کے اندر، ایز ایک سگنل فار ری اسٹرکچرنگ مقتدرہ کی طرف سے، یا تو پھر اس کو دیکھا جا رہا ہے ایز لیک آف گورننس یا پولیٹیکل مس مینجمنٹ جس کو کریکٹ کرنا ہے؟ دیکھیں میرے صاحبہ، یہ جو گفتگو محسن نقوی صاحب نے کی، اگر ہم اس کو کہیں کہ یہ مسلم لیگ نون کے لیے چارج شیٹ ہے، تو سب سے پہلے محسن نقوی صاحب کے اپنے اوپر آتی ہے کہ اس جو گورننس تباہ ہو گئی ہے اس کے سب سے بڑے بینیفیشری تو وہ ہیں. پہلے وزیر اعلیٰ بنے اور اس کے بعد وہ وزیر داخلہ بن گئے اور سب کچھ وہ کر رہے ہیں، اور پھر انہوں نے تبصرہ آرائی بھی کی. تبصرے کا لفظ میں نے بہت ہلکا یوز کیا، آپ اس کو دوسری طرح بھی سمجھ سکتی ہیں. تو یہ ان کو اخلاقی طور پہ لاگو کرنا چاہیے، اسی طرح جس طرح پیپلز پارٹی جب فارم 47 کی کہتی ہے تو بلاول صاحب کو کہہ دینا چاہیے تھا کہ میں اپنے والد صاحب سے ریزائن لے آیا ہوں، ہم گورنرشپ چھوڑ رہے ہیں اور یہ بالکل ختم ہے. آپ کو پتا ہے دھمکی لگانے کے بعد اب تازہ ترین یہ آیا کہ بلاول بھٹو باغ میں جلسہ بھی کریں گے، 3rd اس پورشن کے الیکشن میں، پونچھ ڈویژن میں وہ باقاعدہ حصہ لے رہے ہیں. تو یہ آپ کو سمجھ آ گئی بات. اچھا، میں اس دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ محسن نقوی صاحب نے جہاں تقریر کی، جب وہ سسٹم کے بینیفیشری ہیں، تو جن کے ساتھ وہ بیٹھے تھے سب سے بڑی بینیفیشری یہ ایکسپورٹرز ہیں، جو پاکستان کے اندر ہر حکومت سے ریبیٹ لیتے ہیں. اور تازہ ترین ریبیٹ تو بحث ہو جائے گی نا. عامر صاحب، میں جاننا چاہ رہی ہوں نون لیگ کے اندر ابھی کیا سوچ ہے. میں ایک فکرہ پورا کر لوں کہ جب ایکسپورٹرز نے ابھی 4 روپے یونٹ شہباز شریف اور ویس لغاری سے لیا، میرے اور آپ کے اوپر انہوں نے فکس چارجز لگائے. اور یہ وہی لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ سسٹم بدلیں، جو ہر آرمی چیف، ہر صدر اور وزیر اعظم کے ساتھ ایڈوائزری بورڈ میں شامل ہوتے ہیں، بتاتے ہیں، شکایتیں لگاتے ہیں. اب آپ آ جائیں، نون لیگ نے جواب کیا دیا؟ 2 لوگوں نے بڑا کھل کے دیا، رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف نے. خواجہ آصف نے وہ بات کی کہ جی فوج نے کائنیٹک آپریشن کیا تو 12 پوائنٹس آپ کے ہیں لا اینڈ آرڈر کے. ایک جواب آ گیا. رانا ثناء اللہ نے بھی سیم جواب دیا. پی ایم ایل این کی میٹنگ 4 لوگوں کی ہو چکی ہے، اس کے مختلف سگنلز آ رہے ہیں. لیکن جب پہلی آئی اس کی تردید کی مریم اورنگزیب نے، میرے خیال کے اندر یہ دونوں طرح سے چلیں گے، بیان بھی دیں گے، گفتگو بھی چلتی رہے گی، اور پھر بیٹھنا پڑے گا سب کو. جیسے صرف آصف علی زرداری سے طے کیا گیا نہروں کے اوپر، اور آصف علی زرداری نے پھر جو کچھ کیا سندھ کے اندر، وہ 1 سال کے بعد دوبارہ بولے اب آ کے ان چیزوں کے اوپر کہ جن کو ٹھیک کرنا ہے. کیونکہ بلاول نے 27ویں ترمیم میں کھول کے بتا دیا تھا کہ ہمیں یہ ڈیمانڈز آئی ہیں، ٹویٹ کیا تھا نا چھوٹا سا، اور ہر چیز بتا دی، اور جو نہیں مانی تھی وہ اب آ کے بجٹ میں لی. آپ پی ایم ایل این اسپیسیفک ہیں تو پی ایم ایل این بالکل صحیح چلے گی، مکس ہو کے چلے گی، کیونکہ یہ بات پیپلز پارٹی جہاں پنجاب میں تیار ہے وہ سندھ کے اندر تقسیم پہ تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے آج ان کے سینیٹر طلحہ، وفاقی وزیر
جو پی ایم ایل این کے ہیں سردار یوسف، ان کے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کی کہ ہزارہ صوبہ الگ بنا دیں. ہر ایک کی اپنی اپنی الگ ہے. محمد علی درانی صاحب پھر بھاولپور صوبہ لے کے آ گئے ہیں جس کو پی ایم ایل این کرتی ہے کہ جی اس کو الگ کر دیں، ملتان کو الگ کر دیں، ہم تیار ہیں، اور قراردادیں بھی پاس کی ہیں. میرے خیال میں یہ پارلیمنٹ میں بحث کرائے بغیر اگر کوئی سوچ رہا ہے کہ ریفرنڈم کرا کے کریں گے، تو پہلے بھی 2 ریفرنڈم کا حشر سامنے آ چکا ہوا ہے، کچھ نہیں بچتا. اس کو لائیں وہاں پہ بالکل تھریڈ بیئر بحث کرائیں، بتائیں بلو پرنٹ یہ ہے جی ہمارا، ہم یہ ڈویژن پہ چاہتے ہیں، ہم یہ بنائیں گے. ورنہ تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں نا، آپ نے اتنے وزرائے اعلیٰ بنانے، ہمارے سے تو 4 قابو نہیں ہو رہے، ہمارے سے 4 کیبنٹ نہیں قابو ہو رہی. تو بیسٹ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے بلدیاتی ادارے آئینی طور پہ اس طرح مستحکم کریں کہ ڈسٹرکٹس لیول پہ لے جائیں اس کو. یہ پی ایم ایل این بھی آ جائے گی اس کے اوپر اگر آپ نے کچھ کرانا ہے، اگر آپ نے اور بحث عامر شیس صاحب، کرنی یہ ہے، سب نون کچھ لیگ کرنا کا ہے، ورنہ یہ نہیں ہوگا. کہنا نون لیگ کا یہ کہنا کہ ہم تو ایک پرفیکٹ ہارمنی میں کام کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس میں کس حد تک ابھی یہ صداقت ہے؟ کیونکہ ایک طرف وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ محسن صاحب اگر یہ کیبنٹ میں بات فلوٹ کر لیتے یا پارلیمان میں تو زیادہ وزن ہوتا. دوسری طرف کیا ہوتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک قسم کی فائر بریگیڈنگ بھی ہو رہی ہے. دے پلینگ ہاٹ اینڈ کولڈ، نہیں سمجھ آ رہی. اٹس لائک اے ہاٹ پوٹیٹو نا. اب یہ گرم آلو کی طرح ہاتھ میں آ گیا ہے، تنقید بھی نہیں کر سکتے، گولے بھی نہیں برسا سکتے، دوسری طرف کہنا بھی بہت کچھ چاہتے ہیں. سو یہ ہاؤ مچ آف اے پرفیکٹ ہارمنی از دیئر رائٹ ناؤ؟ میں اس کی مثال دوں گا، جیسے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون 12 اگست کے بعد دوبارہ بیٹھ جائیں گے. آپ کے شوز میں آ کے جو لڑتے ہیں سارے لوگ، وہ کہیں گے ہماری لیڈرشپ نے ہمیں بات کرنے سے منع کر دیا ہے. بالکل اس کے اوپر بھی ہوگا کہ جی شہباز شریف صاحب نے میٹنگ کر لی ہے، انہوں نے کہہ دیا کہ فی الحال اس پہ بات نہ کریں، ہم اسے کیبنٹ میں لائیں گے، ہم اسمبلی میں لائیں گے، ہم اس کے اوپر سوچ رہے ہیں، اور کچھ دنوں کے بعد یہ ڈائی ڈاؤن ہوگا، پھر دوبارہ اٹھے میاں گا. صاحب تو آلریڈی کہہ چکے ہیں نا کہ نقوی صاحب کو براہ راست کسی نے جواب نہیں دینا. نہیں، جواب تو آج بھی دیا گیا ہے. مطلب وہ کہنے کی بات سر نہیں ہے. وہ جواب خواجہ آصف دینا جانتے ہیں، ان کی تلخی زبان کو، تکلم کو آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں. انہوں نے کس وہ طرح 2 ضبط دن پکڑا میں ہوا ہے. جو کچھ کہہ چکے ہیں نا، انہوں نے مجھے تو پی ہنسی سی بی پہ آتی بھی ہے. بول دیا. ہاں. میں کہہ رہا ہوں پی سی بی پہ بھی وہ بول چکے ہیں کہ بیڑا غرق ہو چکا ہے. انہوں نے وزارت داخلہ بھی دے دیا. جو کام وہ کولیپس کرنے کا کہہ رہے ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ حضور سب سے پہلے تو آپ خود اس میں کولیپس ہو چکے ہیں. جواب آ چکا ہوا ہے. مجھے بڑی یہ حیرت جو ہو رہی ہے، آپ ہوتی کو نا، یہ طرز تکلم فرق نہیں نظر آ رہا؟ علیم خان کی جو ستھری کی ہے، اس کو کچھ شرم، کچھ حیا، کچھ گریس والی بات یاد دلا دی. ادھر تو ناپ تول کے پھونک کے صاحب ایسے چل رہے ہیں. یہ سسٹم سمجھ جس نہیں آ رہی کو تعریف کہتے ہیں کر نا، رہے ہیں یا خواجہ آصف صاحب جس کو ہائبرڈ سسٹم کہہ چکے ہیں، ہضم کر چکے ہیں نا. آپ اگر اس طرز تکلم پہ جائیں تو خواجہ آصف کی اس گفتگو پہ بھی جائیں جس پہ وہ کہہ رہے ہیں. ان کی ہی تقریریں لوگ اس دن سے چلا رہے ہیں تو کہ پھر یہ پہلے کیا اس کہتے بات تھے، اب ہائبرڈ میں سسٹم سمجھ کہہ رہے گئی. ہیں. تو پھر اس بات میں کتنا وزن ہے کہ یہ واقعی یہ تو ٹھہر چکا ہے، ناگزیر ہے مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس. آئی ایم ناٹ گیٹنگ انٹو دی میرٹس آف دس ڈیبیٹ سر، بٹ آئی وانٹ ٹو نو کہ کیا یہ سسٹم فیصلہ کر چکا ہے کہ یہ ناگزیر ہے، اینڈ دس از اے میٹر آف منتھس. آپ لے جائیں اس کو نہر کے ساتھ. ناگزیر تھا، بتا دیا تھا، ہو گیا. ابھی سیاسی جماعتوں کے پینترے آنے ہیں اور وہ ٹکا کے آئیں گے. ایسے نہیں ہوگا کہ طے ہو گیا تو ہو جائے گا. میرے خیال میں اس پہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہوگی، ٹائم لگے گا. یہ جو ٹائم لائن دیتے پھر رہے ہیں نا، یہ آپ اور ہم یہیں پہ بیٹھ کے بات کر لیں گے کہ کیا ٹائم لائن بنی ہے، کس طرح ہے. سیاسی جماعتوں نے اپنا وجود منوانا ہے. وہ پریشر میں آئیں یا جس طرح بھی آئیں، وہ کام اپنی مرضی کے مطابق کریں گے اور آپ دیکھ لیں. اور عامر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر یہ پینترے آنے ہیں، شور آنا ہے، مناسب وقت کون سا ہوگا؟ بہرحال جو چیز ناگزیر ٹھہر جاتی ہے وہ تو پھر ہوتی ہے نا. 2.5 سالوں میں وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے پارلیمنٹ، کابینہ اجلاسوں، خصوصاً سینٹ کے فورم پہ کہیں بھی اس بات کو نہیں چھیڑا نا. تو ایک جگہ کا تعین اور پیغام دینا تو شاید مقصد ہوگا جو واضح طور پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کی طرف سے بھی بیک کیا گیا. تو دیر از اے ریزن بیہائنڈ آل آف دس. بالکل اس بات سے کوئی انکار نہیں ہے کہ یہ بالکل ویل پلانڈ سی چیزیں ایسے نہیں تھی کہ ایک دم کوئی یہ بلکہ بات اور تقریر ریٹن تھی. میں آپ کو یہ خبر تک دیتی ہوں. نہیں ہمیں پتا، جب وہ بات کر رہے تھے ہم اسکرین پہ دیکھ رہے تھے کہ وہ کیسے بول رہے تھے. مجھے پتا ہے ترچھے ہو کے کھڑے ہوئے تھے. میں باڈی لینگویج پہ پوری تقریر کر سکتا ہوں. میں نے سنی ہے، وہ بڑے غور سے سنی اور دیکھی ہے. مجھے پتا ہے اس بات. اوہو میں یہی کہہ رہا ہوں، ترچھے ہو کے کھڑے تھے اور لکھے ہوئے پڑھ رہے تھے. اور ان کے ساتھ کون بیٹھے تھے؟ ایس ایم تنویر، جن کے والد ایس ایم منیر نون میں تھے. گور اعجاز، جن کے والد سینیٹر تھے، جو یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ ہمیں نمائندگی دی جائے پارلیمنٹ میں. بھائی اور کس طرح ہوگی؟ شہباز شریف کس کے نمائندے تھے پہلے؟ لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر رہے. اسحاق ڈار لاہور چیمبر آف کامرس کے پریزیڈنٹ رہے. یہ انڈسٹریلسٹ بھی ہیں. یہ سارے ایک جیسے ہیں. لیکن جس وقت سیٹیں بدلتی ہیں، کوئی آنے کی خواہش کرتا ہے اور کوئی بیٹھنا رہنے کی خواہش کرتا ہے، اس کے اندر اب پتہ لگے گا کہ کون وزن کتنا ڈلوا سکتا ہے. میرے حساب کتاب میں اس پہ اچھی خاصی ابھی یہ نہیں ہے کہ یہ آپ نے طے کر لیا کہ ہم نے 3 مہینے میں کرانا ہے، ہم نے 6 مہینے میں کرانا ہے اور یہ ہو جائے گا. ایسے نہیں ہوگا.
बहुत बहुत शुक्रिया आमिर इलियास राणा साहब हमारे साथ मौजूद थे। बात करेंगे हमारे साथ सीनियर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, मंजव सियासतदान और इस सिस्टम को अंदर बाहर से समझने वाले नदीम अफजल चंद साहब मौजूद हैं। चंद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। वैसे तो एक बहस ये है कि पॉलिटिकल पोलराइजेशन इतनी है कि अगर आज बात की गई मजीद एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की और इन हालात में कोई काम किया गया तो वो ख़तरनाक साबित हो सकता है। दूसरी मंतक ऑफ कोर्स ये है कि इतनी स्पेस और गुंजाइश मौजूद है कि आप एक पेज पे हैं, सब एक मजबूत गिरफ्त है सिस्टम पे, तो जो काम करने वाले हैं वो कर गुजरिए। इन दोनों के बीच में एक अभी हम बात कर रहे थे कि एक शोर शराबा, वोकल्स और ऑप्टिक्स तो सारे देखे जाएंगे हर सियासी जमात के लिए, मगर जो नागुज़ीर है और जो फैसला हो चुका है वो तो फिर होके रहेगा। देखें, मैं पहली बात तो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है, बलोचिस्तान लहूलुहान है, केपी के लहूलुहान है, कश्मीर भी अब लहूलुहान हो गया है। तो इन हालात में मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल फोर्सेस को और तमाम स्टेक होल्डर्स को इस मुल्क को आगे चलाने के लिए अपना जाती इंटरेस्ट छोड़कर, अपने वेस्टेड इंटरेस्ट छोड़कर आगे चलना होगा। वरना यकीन जानिए अवाम क्या ये मुनासिब वक्त है चंद साहब? बिल्कुल मुनासिब वक्त है। इस वक्त बैठने की जरूरत है, एक टेबल पर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को और इन सब को बैठने की जरूरत है। इससे बढ़कर मुल्क का क्राइसिस आज तक नहीं आया जितना इस वक्त मुल्क क्राइसिस में है, ये हकीकत है। और ये भी हकीकत है कि जो मोहसिन नकवी साहब कहते हैं ना कि सिस्टम कोलैप्स कर गया, सिस्टम डिलीवर नहीं कर रहा, ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम सबसे पहले कोलैप्स कर गया है। ये कॉलोनियल निजाम अब पाकिस्तान में नहीं चल सकता, क्योंकि यूके में नहीं चला जिनका अपना बनाया हुआ निजाम था, तो पाकिस्तान भी अब गुलाम रियासत नहीं है। अगर पाकिस्तान को गुलाम रियासत के तौर पे चलाना चाहे, वक्ती तौर पे लोग डरे हुए हैं। उनकी बात ठीक है, काकरोच किसी वक्त भी इकट्ठे हो सकते हैं। उन्होंने यूथ को, उन्होंने जो काकरोच की मिसाल दी, इससे मैं इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता, जो आमिर साहब ने बिल्कुल ठीक बात की है अभी, कि ये जो ताजर तो हुक्मरान है, और हजरत अली करमल्लाहु वजहहू का कौल है कि जब ताजर हुक्मरान बनता है उससे फिर तबाही आती है। रुइन कम व्हेन ट्रेडर्स बिकम रूलर्स। तो ये देखें, इस वक्त जो हालात हैं ये ताजरों की वजह से खराब है, क्योंकि इससे पहले पॉलिसी मेकर, कभी डिसीजन मेकर में वेस्टेड इंटरेस्ट वाले लोग नहीं होते थे। आज तो सब कार्टल्स के लोग कैबिनेट में बैठे होते हैं, डिसीजन मेकिंग में होते हैं। तो ये कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है एक रियासत के अंदर, एक मुल्क के अंदर। आप इसको पार्लिमानी निजाम बनाना है, आपने सदारती निजाम के दौर पे आपने देखे तो सर चंद साहब ये बातें बिल्कुल अब ये बातें जो नकवी साहब ने की हैं, क्या इन पर बिकॉज जरदारी साहब से भी मिलके आए, इससे अहम तरीन बल्कि मुलाकात और टाइमिंग बड़ी जरूरी थी राइट बिफोर दिस, तो जरदारी साहब को उन्होंने एतमाद में लिया इस हवाले से? नहीं, मैं आपको अंदर की बात बताऊं, जरदारी साहब, सारी पीपल्स पार्टी हैरान थी ये नकवी साहब को क्या हो गया है, और किसी जरदारी साहब से भी लोगों ने पूछा, उन्होंने कहा कि मेरे साथ कोई नकवी साहब ने ऐसी बात नहीं की। और मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी का देते हैं सिंध में जो रिएक्शन, असल में आप फैसला कर लें कि मुल्क को आप पार्लिमानी निजाम के तौर पर चलाना है या सदारती निजाम के तौर पर चलाना है, उनकी बातों से इत्तेफाक है, लेकिन उसका हल जो वो तजवीज कर रहे हैं वो हल गलत है। उसका बातों, उस मसाइल जो उन्होंने उजागर किया है, यकीन जाने मैं एक आम पॉलिटिकल वर्कर हूं, मैं भी समझता हूं कि सिस्टम कोलैप्स कर गया है। कोई राजी होता है या नाराज होता है, ये अपनी जगह पे, ये ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम नहीं डिलीवर कर सकता। ये जो हमारा इस वक्त निजाम है, अगर लोकल पार्टी सिस्टम इफेक्टिव नहीं होगा, ब्यूरोक्रेसी में हम रिफॉर्म्स नहीं करेंगे, बाकायदा हम अपनी प्रायोरिटीज नहीं सेट करेंगे, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन खत्म नहीं होगी, ये जो पोलराइजेशन है पॉलिटिक्स में ये खत्म नहीं होगी, निजाम नहीं चल सकता। जुडिशियल सिस्टम ठीक नहीं होगा, इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन। सर राणा साहब का कहना, राणा साहब ने कहा है कि लगता है कि बात बड़ी थी और वो इसे कम करके कुछ कहना चाहते थे मोहसिन साहब, लेकिन कह ना पाए। आपको भी ऐसा लगता है? क्योंकि राणा साहब कह रहे हैं मुझे मोहसिन नकवी की कोई बात समझ ही नहीं आई, वो कह क्या रहे हैं और क्यों कह रहे हैं? देखिए, ये तो राणा साहब जाने, और वो कैबिनेट मेंबर हैं, ये तो उनकी कैबिनेट का मसला है, मैं इसके ऊपर क्या कमेंट्स करूं। देखिए, मोहसिन साहब को बिल्कुल कैबिनेट में बात करनी चाहिए थी। अब बात जो सियासी बात है कि गवर्नमेंट तो एक किस्म की कोलैप्स कर गई है, एक वजीर दाखिला अगर ये बात कर दे और एक मजबूत तरीन वजीर दाखिला, उसके बाद गवर्नमेंट की जस्टिफिकेशन तो कोई नहीं रहती, या उस वजीर की जस्टिफिकेशन कोई नहीं रहती रहने की कैबिनेट में, या नहीं रहती।
تو یہ چیزیں تو بڑی کلیئر ہو گئی ہیں. اب اس پہ تو میں سمجھتا ہوں پالیٹکس ہو یا مورالٹی ہو یا جو بھی آپ کریں، میرے خیال میں اس وقت حالات بہت خراب ہیں اور یہ چیزیں، لیکن اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. میں بالکل اس جو انہوں نے بات کی ہے، ڈیبیٹ بالکل ہونی چاہیے، پارلیمان میں بھی ہونی چاہیے، میڈیا میں بھی ہونی چاہیے. سر وہ اس ملک کو آج تک اس ٹرانسپیرنسی سے یہ کام دیکھیں نا، ہوگا. دیکھیں بدقسمتی، دیکھیں میری ایک بات سن لیں، بدقسمتی دیکھیں اس ملک میں دو ہی آپ کی فارن پالیسیز ہیں، ایک افغان پالیسی تھی، ایک کشمیر پالیسی تھی. افغان پالیسی آج 40 سال بعد پاکستان نے قربانیاں دی، دہشت گردی کا شکار ہوا، 80,000 سے زیادہ لوگ ہمارے، 1 لاکھ سے زیادہ لوگ ہمارے شہید ہوئے، فورسز کے جوان شہید ہوئے، اربوں خربوں کا ہم نے نقصان کیا. آج وہ الٹ ہو گیا، باؤنس بیک آ گئے. کشمیر کے اوپر ہم نے کتنا، ہماری قوم نے قربانی دی، آج انہی کشمیریوں کو ہم نے خلاف کر لیا. ہم ان کو ہم آج دیکھیں اسلام آباد میں کوئی جلسہ کرتا ہے تو ہم اس کو اٹھا لیتے ہیں. یہ نہیں، اس طرح پالیٹکس میں یا اس طرح ملکوں میں کام نہیں چلتا. آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے. آپ کے کندھے سے ہی حکومت چل رہی ہے تو یہ رونا تو مجھے تو فرینکلی نہیں سمجھ آتا، واقعی نہیں آتا. نہیں دیکھیں، یہ آپ کی زیادتی ہے. دیکھیں ہمارے سر آپ نے کندھا دیا ہوا ہے، حکومت چل رہی ہے، کندھا کھینچ لیں بڑھم سب کچھ گر جائے گا، کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ خیر ہم کندھا کھینچ بھی لیں گے وقت آنے پہ. آپ کو یہ پھر آپ لوگ کہیں گے پیپل پارٹی نے کرائسس میں ملک کو کہاں دھکیل کرائسس کی دیا، بات نہیں، الیکشن پھر از آپ ناٹ ہی اے بحث کرائسس کریں گے. سر. آپ جیسے دانشور جو ہیں وہ نہیں یہ سر، بحث بھی کرتے پنجاب نظر آئیں گے کی اسمبلی کہ تحلیل پیپل ہوئی، پارٹی کے نے پی کے کی مشکلات. تحلیل ہوئی، ہم لوگوں نے الیکشنز نہیں کرائے بر وقت. آئین کہتا رہا ہم نے الیکشن نہیں کرائے. اس کے بعد مسئلہ یہ ہے سر کہ یہ سب کچھ تو ہوتا ہے، اب پچھتاوت کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت. فارم 47 اب آپ کو 2 سال پہلے والا یاد آ رہا ہے، آج کہہ رہے ہیں فارم 47 پلس ہو گیا ہے، یعنی پھر اب پچھتاوت کیا ہو سر. میرا مطلب ہے کہ اب مسئلہ یہ ہے نا کہ یہ پرانی چیزوں سے ہم نے سیکھنا نہیں ہے. آپ نے اس سہارا دیا ہے، اس حکومت کو آپ چلا رہے ہیں، پاکستان کے حق میں اس چلا رہے ہیں. بیٹھنے کی بات آپ کی بالکل درست ہے، یعنی کہ پیپلز پارٹی بھی اب نئے انتظامی یونٹس کے اوپر غور کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ ہم نے 1 یونٹ بھی دیکھ لیا اس ملک میں سر، ناظمین بھی دیکھ لیے انتظامی یونٹ ڈسٹرکٹ لیول مشرف کا. پھر ہم جانتے ہیں ڈویژن لیول پہ تو سر اس سے بڑا مسئلہ ہے احتساب اور گورننس اور کیپیسٹی ایشوز کا، لیکن مسئلہ جو ہے وہ مخالفت اور ریزسٹنس کا ہے نا. ادھر ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ریفرینڈم کراؤ، پیپلز پارٹی کے آپ کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو صوبوں کا معاملہ ہے، اور یہ کون ہے وفاق میں بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں. آپ لوگ بھی اسے پش بیک کرتے رہے. سو the question is کہ ابھی وقت لگے گا یا پھر یہ فیصلہ ہو چکا، ٹھہر چکا، اب تو وہ تردد ہی ہے جو آپ سب نے مل کے کرنا ہے؟ نہیں دیکھیں، میرے خیال میں تردد والی بات نہیں ہے. یہ فیصلہ تو کرنا ہے تو پھر اسٹیک ہولڈرز نے مل کے کرنا ہے، یا پارلیمان نے کرنا ہے، یا پولیٹیکل جماعتوں نے کرنا ہے، سب نے مل کے کرنا ہے. اور میرے خیال میں جہاں پہ کنسنسس ہو چکا ہے وہ اس پہ اس صوبہ بنانے میں بھی ساؤتھ پنجاب کا مطالبہ ہے، اور ساؤتھ پنجاب میں کنسنسس بھی ہو چکا ہے. یا کسی اور جگہ پہ پھر بھی میں سمجھتا ہوں ڈیبیٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دیکھنا یہ اور بڑی ایک پوائنٹ سکورنگ کے بغیر ایک ڈیبیٹ ہونی چاہیے. ساؤتھ پنجاب میں قطع کلامی معاف میں چند صاحب اس لیے چاہ رہی ہوں، آپ کو پتہ ہے نا ایک فلوٹ بھی کر رہے ہیں کچھ میپس، آپ فلوٹ کر رہے ہیں، آپ کے وزراء جو ہیں بیٹھ کے وہ یہ میپس فلوٹ کر رہے ہیں، کوئی 18 صوبوں کا دکھا رہا ہے، کوئی اور یونٹس کا دکھا رہا ہے. آپ نے ساؤتھ پنجاب کی بات کی، سرائکی والے تو اپنی لسانی بیسس کے اوپر چاہتے ہیں کہ ہمارا صوبہ بنے. بھاولپور کا تو ایک حق ہے، اس کا تو ایک رائٹ اور سٹیٹس رہا ہے ہمیشہ سے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں بحال کرو واپس. نہیں دیکھیں، اگر صوبوں پہ ڈیبیٹ تو پارلیمان بہترین فورم ہے نا. یا تو آپ کہیں کہ یہ پارلیمان اس قابل نہیں ہے، یہ 47 کی ہے، یا یہ آپ فیصلہ کر لیں. نہیں آپ کون ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے نا. نہیں، میں یہی پھر میری رائے ایز اے پولیٹیکل ورکر، ایز انفارمیشن سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی، میری یہ رائے ہے کہ اس پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک بحث کرنی چاہیے. پارلیمان بہترین فورم ہے، اور پارلیمان کے اندر جب بحث ہوگی، بے شک لمبی بحث کریں، لائیو کریں، سوسائٹی کے اندر کریں، میڈیا کو اجازت دیں بحث کرنے کی. سر اس پہ تو کوئی بحث ہی نہیں ہے، آپ کی اس بات پہ کون مخالفت کرے گا کچھ ڈیموکریٹ ایشوز کے آتے ہیں پارلیمان میں جن پہ بحث نہ میڈیا ہو. کو اجازت ہوتی ہے. نہیں، جب بحث ہوگی تو عوام بھی سن لیں گے، جب سامنے رکھیں گے کہ آج تک اس ملک کا نقصان کس بیوروکریسی نے کیا ہے، سیاستدانوں نے کیا ہے، کون سے کرپٹ سیاستدان ہیں جن کو بار بار اوپر لاتا ہے. میں چند صاحب آپ سے بڑے سیدھے سوال پوچھوں گی، مجھے سیدھے جواب دیں. جس طرح 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم آئی ہے، اسی طرح یہ ترمیمیں بھی آئیں گی اور صوبوں کے اندر کام ہو جائیں گے یا نہیں؟ نہیں، اس طرح نہیں آئیں. ہوتے دیکھا ہے نا ہم نے، یا تو نہ دیکھا ہو ان ترمیموں کو. نہیں، اب میرے خیال میں اب وہ معاملات اور یہ معاملات اور ہیں. اس طرح نہیں ہوگا، میرے خیال میں اس طرح نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اور سر ہونا بھی نہیں چاہیے، بیکاز مسئلہ یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. یہ اس طرح نہیں، اس کو آپ
جو کنسنسس کے بغیر آپ میرے خیال میں یہ کام نہیں کرنے چاہیے. اور باقی اس پہ ڈیبیٹ کرنا یا جو محسن نقوی صاحب کا جو لاجک ہے اس لاجک میں وزن ہے. اور چاند صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کو واقعی سسٹم کو اوور ہال کرنا ہے, ریسیٹ کرنا ہے, نیا درستگی لانی ہے, تو یہ تو آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشنز اور رول آف لا سے کمٹ کرنا ہوگا نا. دونوں چیزوں کے اوپر کمٹل آپ کے اوپر سوالیہ نشان ہے. پھر آپ ہاں کریں گے مگر آپ لوگ اسی سسٹم کو کندھا دیے بیٹھے ہیں. میں پھر کہہ دوں, میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ سب سے پہلے فری اینڈ فیئر الیکشن, ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن کمیشن اور رول آف لا اور ایک ٹرانسپیرنٹ جوڈیشری, بالکل اس سے بغیر نہیں کام چلے گا. اور لیکن یہ جو لاجک ہے نا, کہ ایسے یہ تاجروں کو سیٹیں دے دی جائیں یا کل کو کسان کو سیٹیں دے دیں, پھر کو مزدوروں کو سیٹیں دے دی جائیں, ایسا نہیں ہوتا. پولیٹیکل سسٹم ہوتا ہے. تاجر اپنی ایک پارٹی بنا رہے ہیں, اتنے پاپولر ہیں, تو اگر اتنا وہ بہتر, پہلے اس سے پہلے تاجر ہی تو حکمران ہے نا. وہ ٹھیک کہا رانا صاحب نے, میاں سبان بھی چیمبر سے آئے ہیں, اور بھی بڑے بڑے آپ سیاستدان دیکھ لیں, آپ میجارٹی کیبنٹ ممبر آپ کو بزنس مین ملیں گے, ویسٹرن انٹرسٹ اسٹیٹ بینک میں آپ کو بزنس مین ملیں گے, بینک کے سربراہ آپ کو بزنس مین ملیں گے, آپ کو شوگر انڈسٹری ساری پالیٹکس میں نظر آئے گی, آپ کو سیمنٹ انڈسٹری پالیٹکس میں نظر آئے گی, گھی انڈسٹری آپ کو پالیٹکس میں نظر آتی ہے. ہاں, جو بزنس مین ریاستی نہیں ہے, جس کو نہ پرائیویٹائزیشن میں حصہ ملا, جس کو کچھ نہیں ملتا, جس کے قرضے معاف نہیں ہوئے, وہ بیچارہ ختم ہو گیا. 150 یونٹ ٹیکسٹائل کا بند ہے بیڈ گورننس کی وجہ سے, پرائرٹیز نہیں ہے. 2 سال پہلے کسی اور کا مینڈیٹ چرایا تو آپ نے فارم 47 یاد دلا دی, 2 سال بعد آ کے آج کہہ کر آج آپ کا مینڈیٹ بقول پیپلز پارٹی آپ کے یہ چرا رہے ہیں, تو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم شاید بائیکاٹ کر دیں گے تیسرے مرحلے کا. ساتھ اکنامک فلاپ اور اکنامک سٹیل میٹ جو ہے یہ حکومت کر چکی ہے, ان کے اپنے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ سسٹم کپت ہو گیا ہے, نہیں چل رہا, خلاص اس طرح چلنا بھی ناممکن ہے. یہ سارا کچھ ہوتے ہوئے تو آپ لوگ ہیں کیوں, اپنے ووٹ کیوں دیے ہوئے ہیں؟ آپ ایک ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے چیلنج کیوں نہیں کرتے وزیر اعظم کو؟ یہ سسٹم کیوں چلا رہے ہیں پھر آپ لوگ, کیوں نہیں الیکشنز کی طرف پھر سے بڑھ رہے؟ ہمارے پاس الٹرنیٹ بھی نہیں ہے, اس وقت الٹرنیٹ بھی نہیں ہے ملک کے پاس. الٹرنیٹ دینا تھا پی ٹی آئی نے, پیپلز پارٹی نے, مولانا نے, تمام پولیٹیکل پارٹیز نے مل کے الٹرنیٹ دینا تھا. اگر ایک جماعت جو ہے وہ کسی سیاسی جماعتوں سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے, پی ٹی آئی جس کا نام ہے, اور کچھ اور جماعتیں نیشنلسٹ پارٹیوں کو اندر آن بورڈ آپ نے لینا ہے. یہ تمام سٹیک ہولڈرز کو آپ جو پولیٹیکل اس وقت سسٹم ہے, اس وقت صرف سیاستدان بھی نہیں بیٹھ کے فیصلہ کر سکتے, تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لینا پڑے گا. اور اگر ہم نے پولیٹیکل سپیس لینی ہے تو ہمیں بھی ڈیلیور کرنا پڑے گا, پھر سپیس ملے گی سیاست کو. ادروائز پبلک بھی سیاستدانوں کے نعروں میں صرف آنے والے نہیں ہیں, یہ بات حقیقت ہے. لیکن یہ بھی میجورٹی لوگ جو آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, لوگ ڈیموکریسی کو, رول آف لا کو چاہتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل سسٹم الٹیمیٹلی بھی چل رہا ہے. چلے پیپلز پی ٹی آئی کا تو آپ کی بات درست ہے کہ سر نہ وہ سڑکوں پہ آ سک رہے ہیں, نہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو متحرک کر سک رہے ہیں. چاہیں تو ان کے پاؤں پڑ جائیں, بیٹھ جائیں, کہیں کہ سر آپ ہی کے ساتھ آنا ہے, بس سڑکوں پہ آؤ. اٹس کمپلیٹلی سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ کر کیا رہے ہیں, اسٹریٹجی ہے ہی نہیں, کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی قبلہ کہاں ہے. آئی ایگری ود یو, مگر مجھے یہ بتا دیجئے سر کہ آپ کے پاس تو بڑی واضح آپشنز ہیں ابھی. ٹو بگن ود اسٹیپ 1, تھرڈ فیز آپ بائیکاٹ کریں گے؟ ہمارے پاس دیکھیں ہمارے پاس آپشنز ہیں. ہم نے سسٹم کے اندر رہتے ہوئے تنہا جوڈیشل کمیشن میں لڑائی لڑی, تنہا این ایف سی ایوارڈ پہ لڑائی لڑی, تنہا 18ویں ترمیم کو ہم ڈیفینڈ کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو کشمیر کے اوپر بھی, جس نے کشمیر کے ایشوز کو ہائی لائٹ کیا. اس وقت جو کشمیر کے حالات ہیں اس کا ایک منٹ بلاول بھٹو کے علاوہ کس پولیٹیکل لیڈر نے کشمیر کا حل دیا ہے؟ لوگ تو بات کرنے سے ڈرتے ہیں, اتنے بزدل لوگ ہیں, بات بھی نہیں کر پاتے کھل کے. پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جس نے کشمیر کے اوپر ایک حل دیا ہے, اس کے مقابلے میں کوئی حل دے کے دیکھ لے, پھر اس کے بعد دیکھ لیں. ہم نے تو ہر ایشوز کے اوپر, کوئی بھی ایشو ہو جو ملک کا اہم ایشو ہے, پیپلز پارٹی کھل کے اپنی رائے دیتی ہے اور ڈٹ کے اس کا دفاع کر. ہمیں تانا بھی دیا جاتا ہے کہ آپ نے حکومت کو بیساکھیاں دی ہیں, لیکن ہم بیساکھیاں دینے کے باوجود 18ویں ترمیم کا دفاع کرتے ہیں, این ایف سی کا دفاع کرتے ہیں, ہم پانی کا دفاع کرتے ہیں, ہم ہر چیز کا دفاع کرتے ہیں, لیکن ہم تانے بھی سنتے ہیں. اور جو لوگ پارلیمان کا حصہ بھی نہیں بنتے یا حکومت میں, ان کو تانا بھی نہیں ملتا. تانا پیپلز پارٹی کے لیے صرف یہ عجیب منطق ہے, یہ سمجھ نہیں آئی مجھے ویسے بات.
चलिए अगर फिर आप मुझे समझा सकती नहीं हैं, इतनी तो मैं आपसे अजीब समझने के मंतक लिए नहीं है तैयार हूं। सर। जरा सी लचक दिखा देना एनएफसी के ऊपर और दीगर 18वीं तरमीम को रिविजिट करने के ऊपर, तो बहुत आपके भी रास्ते बहुत खोल दिए जाएंगे शायद। मगर मुझे एक बात बताइएगा कि इन द प्रोसेस सर, मैं बड़ी सीधी बात कर रही हूँ, सीधा सा जवाब दें, ये रेटरिक ही है, बातें शातें ही हैं, पहले के ऊपर शोर बचाया, कख ना हुआ, कुछ भी ना हुआ, सेकंड फेज हो गया, उसके ऊपर भी ये लोग सिंपल मेजॉरिटी लेके बैठ गए हैं, कश्मीर में आप लोग शोर ही मचा रहे हैं। रियलिस्टिकली आपने बॉयकॉट करना है थर्ड फेज का या नहीं? हम एक मैच्योर जमात हैं, हम समझते हैं कि हम इस निजाम की बेहतरी चाहते हैं। हम लड़ाई को उस नहज पे नहीं लेके जाना चाहते कि जिस पे पहले भी एक जमात ने बाइकाट किया हुआ है और हम भी बाइकाट करके बैठ जाएं। हम डायलॉग करेंगे, अगर बाइकाट भी करना हुआ तो सीसी फैसला करेगी, अकेले कोई बंदा फैसला नहीं कर सकता। ऑफ कोर्स, एब्सोल्युटली। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ नदीम अफजल चांद साहब मौजूद है। आपने गुफ्तगू सुनी, थोड़ा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। धमकियों और मुज़ाकरात की आरजू के दरमियान सदर ट्रंप इस वक्त एक ऐसी बंद गली में फंस चुके हैं कि जहां से उन्हें निकालने के लिए सालिस ममालिक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक ईरान अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार नहीं। और इस तमाम के दरमियान सदर ट्रंप के सबसे बड़े इत्तेहादी नेतन्याहू और उनके माबैन इख्तलाफात हर गुजरते दिन के साथ बढ़ते ही चले जा रहे हैं। जमूद का शिकार इस सूरत हाल में इजरायली मीडिया ने यह दावा किया है कि सालिसी करने वाले ममालिक अमरीका और ईरान के दरमियान मुफाहमती याददाश्त को दोबारा फाल बनाने और अपनाए हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त बहाल करने के लिए नई सफारती कोशिशों में मसरूफ हैं। इजरायली टेलीविजन चैनल 12 की रिपोर्ट के मुताबिक मामले से वाकिफ ज़राए ने बताया है कि ज़ेर गौर मुजवज़ा मुआहिदे में वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान जंगबंदी की बहाली और आबनाए हुर्मुज़ को 60 रोज़ के लिए बगैर किसी फीस के तजारती जहाज़ों के लिए खोलने की तजवीज़ शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक इस मंसूबे का मकसद खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी को कम करना, आलमी बहरी तजारत को मामूल पर लाना और तवानाई की आलमी सप्लाई को दरपेश खदशात में कमी लाना है। ताहम अभी तक किसी फरीक ने इन तजवीज़ पर जवाब नहीं दिया। ईरानी वजारत खारजा तर्जुमान ने यह वाज़ेह कर दिया है कि ओमान के साथ नए बहरी रास्ते से मुतल्लिक बातचीत का ये हरगिज़ मकसद नहीं है कि अपनाए हुर्मुज़ खोला या फिर बंद किया जा रहा है, जबकि ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरगची कह रहे हैं कि अपनाए हुर्मुज़ के इंतज़ाम से मुतल्लिक ईरान और ओमान के दरमियान मुज़ाकरात आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। इससे कबल सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर यह दावा किया था कि ईरान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर ने अमरीका से हमला मौखर करने की दरख्वास्त की है ताकि अपनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पर दोबारा खोला जा सके और ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर एक मुआहिदा तय पा सके। जब सदर ट्रंप से पूछा गया कि क्या ईरान के लिए कोई आखिरी मोहलत मुकर्रर की गई है, तो उन्होंने बराह रास्त जवाब देने से गुरेज करते हुए कहा कि मैं मुआहिदा करना पसंद करूंगा, मैं लोगों को मारना नहीं चाहता क्योंकि जंग में बहुत से लोग जान से जाते हैं। नाज़रीन, आज ही सऊदी वज़ीर खारजा फैसल बिन फरहान और ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरगची के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ है कि जिसमें खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सफारती कोशिशों पर जोर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर के दरमियान भी राब्ता हुआ कि जिसमें शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सदर ट्रंप से यह कहा था कि कशीदगी में कमी लाइए और हमलों से गुरेज कीजिए। सदर ट्रंप ने माजी की तरह एक बार फिर हमले का ऐलान किया, मगर फिर सऊदी अरब और दीगर ममालिक के कहने पर हमला मौखर किया, लेकिन साथ ही धमकी भी दे डाली। सदर ट्रंप ने ईरान को धमकी दी है कि अगर जरूरत पड़ी तो अमेरिका ईरान के खिलाफ ऐसे हमले कर सकता है कि जिनकी शिद्दत दूसरी जंग अजीम के बाद मिसाल बन जाएगी। Another confession of potential mass murder। पता नहीं कि वो इतने सादा हैं या ये समझते नहीं या उनको कोई एडवाइस देता नहीं या फिर रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर वाकई ख़त्म हो चुका है। बिकॉज पे दर पे सदर ट्रंप ऐसे बयानात देते आए हैं कि जो वॉर क्राइम्स तस्वर होती हैं। जस्ट लाइक दिस, another mass murder plan, another threat। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ ने भी सोशल मीडिया फोरम पर अपने बयान में कहा है कि अमरीकी सदर के मौक़िफ़ की हमायत करता हूँ और ये कह रहे हैं वो कि अमरीकी फ़ौज हर मुमकिन कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और पेंटागन किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हर वक्त तैयार है, जबकि अमरीकी अफवाज को मुकम्मल जंगी तैयारी की हालत में रखा गया है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने अपने बयान में यह भी कहा है कि अमरीकी फ़ौज मुकम्मल तौर पर तैयार और फौरी कार्रवाई के लिए भी मौजूद है। सदर ट्रंप के बयान के जवाब में ईरान ने भी वाज़ेह कर दिया है कि इस वक्त अमरीका के साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो रहे, जबकि ओमान के साथ सिर्फ अपनाए हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त और इसके इंतज़ाम से मुतल्लिक बातचीत जारी है। ताहम ईरानी पार्लियामेंट के रुकन हसन कशकावी कह रहे हैं कि सालिस ऐसे मुआहिदे को दोबारा फाल करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिसके बायस
जून में ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग आर्जी तौर पर रुक गई थी। तहम इस वक्त असल मसला बल्कि पूरे मसले की कुंजी अबनाए हुर्मस का मामला है। जबकि दूसरी जानिब नाजरीन, CNN की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अमरीकी फौज ने अपने एहलकारों और इंटेलिजेंस तज्जियाकारों से ईरान पर दबाव बढ़ाने और उसे सजा देने के लिए तख्लीकी और गैर रवायती तजावीज़ तलब कर ली हैं। CNN के मुताबिक अमरीकी सेंट्रल कमांड के इंटेलिजेंस शोबे के एक अफसर ने वसी पैमाने पर फौजी तज्जियाकारों को भेजे गए पैगाम में लिखा है कि ईरान के खिलाफ दबाव बढ़ाने और इसे नुकसान पहुंचाने के लिए नई तख्लीकी और गैर रवायती हिकमत अमलियों पर गौर किया जाए। रिपोर्ट के मुताबिक पैगाम में कहा गया है कि ऐसे नए तरीकों की जरूरत है कि जो रवायती ट्रेडिशनल फौजी स्ट्रैटेजी से हटकर हों और ईरान के खिलाफ मौसर दबाव पैदा कर सकें। CNN ने इस मामले से वाकिफ ज़राए के हवाले से मजीद बताया है कि एक सीनियर अमरीकी फौजी अफसर ने गुज़िश्ता हफ्ते भी इसी नौयत का पैगाम जारी किया था कि जिसमें एहलकारों से ईरान से निमटने के लिए नए ख्यालात और तजावीज़ तलब की गई थी। रिपोर्ट में ये वाज़े नहीं किया गया कि इन तजावीज़ में किस नौयत के इक़दाम शामिल हो सकते हैं या आया इनमें फौजी, मुआशी, साइबर या फिर दीगर ज़राए पर भी गौर किया जा रहा है। ताहाल अमरीकी महकमा दिफा या अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से इस रिपोर्ट पर बाज़ाब्ता रद्द अमल सामने नहीं आया। ताहम दिफाई माहिरीन के मुताबिक अगर ऐसी रिकमेंडेशंस और तजावीज़ पर अमली पेशरफ्त होती है तो इसके असरात ना सिर्फ ईरान और अमरीका के ताल्लुकात बल्कि पूरे मशरक़ वस्ता की सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी मुरत्तब होंगे। अमरीकी फौज की तरफ से गैर रवायती तरीक़ाकार से मुतल्लिक तजावीज़ मांगना ये वाज़े कर रहा है नाजरीन कि ना सिर्फ सदर ट्रंप बल्कि अमरीकी इंतजामिया भी अब ईरान जंग से निकलना चाहती है एंड इट इज कंप्लीटली रनिंग आउट ऑफ ऑप्शंस। प्रेसिडेंट ट्रंप desperately wants an off ramp, but the minute he gets it, unfortunately लगता यह है कि उनके ऊपर कहीं ऐसा दबाव आता है कि वो उस ऑफ रैम्प को भी अबैंडन करके एक बार फिर उसी जंग में कूद पड़ते हैं। अब जीत के ऐलान के साथ आज ही वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपने तज्जिए में यह भी लिखा है कि सदर ट्रंप का शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को कॉल करके ईरान पर हमले से मुतल्लिक पूछना ये वाज़े कर रहा है कि वो इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से मशवरा करने की बजाय ईरान के हमसाय मुमालिक से मशवरे कर रहे हैं, जो वाज़े करता है कि सदर ट्रंप मुज़ाकरात को हमलों पर अहमियत देते हैं और ये भी वाज़े करता है कि किस तरह बेंजामिन नेतन्याहू के मशवरे, उसकी अहमियत हर गुजरते दिन के साथ घट रही है, कम होती चली जा रही है। और मे बी द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका रियलाइजेज द कैटास्ट्रफी ही हैज अनलीश्ड ऑन द वर्ल्ड। आज के लिए इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।